नमाज़ पढ़ती हूँ, रोज़े रखती हूँ, अल्लाह को याद करती हूँ। घर में मेरी सहेलियाँ, अल्लाह ताला इनको देता है, ये मुझे बस रोटी खिला देते। चाहत आप मुझे बताएं अब ज़िंदगी कैसी है, क्योंकि आपको अब नज़र भी नहीं आता कुछ, क्या महसूस करती हैं, क्या उम्मीदें अल्लाह ताला से या उसके बंदों से कोई तवक्कुआत हैं आपको कि आपकी वो मदद करेंगे? तेज़ाब गर्दी का शिकार हुई थी, फिर मुझे पता चल गया अब मैं इसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। बस दिल को मजबूत करके अपनी ज़िंदगी जी रही हूँ। जब तक ज़िंदगी है तो ज़िंदगी रहेगी, जीऊँगी, नहीं तो फिर अल्लाह वारिस है। अभी तो सहेलियों को भी मेरे कोई फंक्शन नहीं हो रहे, कोरोना वायरस की वजह से फंक्शन भी नहीं है। रमज़ान आ गया है, बस अल्लाह दे रहा है, हम खा रहे हैं थोड़ा बहुत जी मेरी तो अपील है, खुदारा इसका वजीफ़ा लगा दें ताकि ये नमाज़ पढ़े, अल्लाह तौबा करे, उनके लिए दुआएं करें। जनूब टीवी की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाएं ताकि आप हमारी हर आने वाली वीडियो देख सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जनूब टीवी और मैं हूं आपका होस्ट असद महमूद। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूं रहीमियर ख़ान में। आज मैं आपकी मुलाकात उस शख्सियत से करवाने जा रहा हूं कि जो 2019 में माह रमज़ान के मुक़द्दस महीने में ही एक ऐसी अफसोसनाक वाक़या उनके साथ पेश आया कि उनकी ज़िंदगी जो है रोशनी से अंधेरे में चली गई और ऐसे पहाड़ तले दबे कि अभी तक सिसक सिसक के सांसें ले रहे हैं और इनकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं है। तो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं चाहत नामी ख्वाजा सरा कि जो 2019 में तेज़ाब गर्दी का शिकार हुए और इनकी हालात जो हैं, अब इनकी ज़बानी सुनते हैं कि कैसे इनके हालात हैं। कि जिस तरह शायर ने कहा है कि मैं मुस्कुरा कर भी पड़ा हूँ तो लोग क्यों हैं खफा, कि फूल टूटी हुई कब्र पे भी खिलता है। तो इनसे हम जानेंगे कि क्या हालात हैं इनकी ज़िंदगी के, कैसे गुज़र बसर है इनका और आगे मुस्तकबिल में इनका क्या सहारा है, क्या इनका मतलब कि इस तरह का कोई है कि ये जिस तरह ज़िंदगी गुजारेंगे। अस्सलाम वालेकुम चाहत। जी चाहत, आप थोड़ा सा आवाज़ लाउड करके हमें बताएं, हमारे नाज़रीन को बताएं कि कैसे गुज़र रही है आपकी ज़िंदगी। बस ये पहले भी मैंने एक वीडियो बनवाई थी, पर मैंने सोचा था शायद कोई मेरा वजीफ़ा बन जाएगा, कोई लगा देगा, मगर ऐसे कोई भी मेरी ऐसी वीडियो का कोई रिप्लाई नहीं आया। बस शुक्र है अल्लाह का, अभी तो गर्मी आ रही है, गर्मी मुझसे बर्दाश्त नहीं होती हैं। लोगों के घर जाती हूँ मांगने तो वो कहते हैं कि कोरोना वायरस आया हुआ है, हमारे हालात नहीं हैं। बस लोग अफसोस कर देते हैं मेरे तरफ देखकर। बस अब रोज़े रखती हूँ, अल्लाह को याद करती हूँ, नमाज़ पढ़ती हूँ। बस जो मेरे साथ होती है वो मुझे रोटी पानी खिला देती हैं। बस इसी तरह मेरी ज़िंदगी गुज़र रही है। लोगों के घर भी हालात नहीं है, वो कहते हैं बाजी कोरोना वायरस आए हुए हैं, हम कहाँ से तुम्हें दें, हमारे बच्चे खाने के लिए बैठे हुए हैं। कोई भी इतना मेरी वो नहीं कर रहा। बस रमज़ान शरीफ आया है, नमाज़ पढ़ती हूँ, रोज़े रखती हूँ, अल्लाह को याद करती हूँ। घर में मेरी सहेलियाँ, अल्लाह ताला इनको देता है, ये मुझे बस रोटी खिला देते। चाहत, मुझे ये बताएं इससे कि पहले जो आपके हालात ज़िंदगी कैसी थी, मतलब कि जो इस अफसोसनाक सानिए से पहले आपकी ज़िंदगी थी। तब मैं ठीक थी, मैं फ़ंक्शन करती थी, मांग पीन के खा लेती थी, अपना गुजारा कर लेती थी। पर ये जब तेज़ाब गिरा मेरे पे तो फिर अब आपके सामने ही है। अब मांग पीन के थोड़ा बहुत गुजारा करती हूँ, गर्मी बर्दाश्त नहीं होती है, धूप इतना निकलती नहीं हूँ अब। जब ये वाक़या आपके साथ पेश आया उसके बाद आपको क्या लगा कि आप इस तरह गुजार सकेंगी ज़िंदगी, या ये भी था कि आपको कोई आपके साथ खड़ा होगा? नहीं, बस जब तेज़ाब गर्दी का शिकार हुई थी फिर मुझे पता चल गया अब मैं इसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। बस दिल को मजबूत करके अपनी ज़िंदगी जी रही हूँ। जब तक ज़िंदगी है तो ज़िंदगी रहेगी, जीऊँगी, नहीं तो फिर अल्लाह वारिस है। एक और चीज़ जो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि कोरोना आया, लॉकडाउन लगा, उसके बाद की भी सूरत हाल रही, महंगाई के तूफ़ान भी रहे हैं और अभी रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना है। किसी ने आपकी कोई मदद की है? नहीं, मेरी अभी तक तो किसी ने मदद नहीं की इतनी। तो कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कैसे ज़िंदगी के दिन गुजर रहे हैं? बस कभी जाती हूँ लोगों के घरों में, थोड़ा बहुत मांग के ले आती हूँ, कई नहीं देते कई देते हैं। बस मेरी सहेली हैं, मेरी गुरु है, मेरे उस्ताद हैं साथ, बस ये रोटी खिलाती, मेरा ख्याल रखती हैं। तो अब आपकी क्या डिमांड है, क्या मतलब क्या चाहती हैं, क्या इस तरह का सिलसिला कोई हो जाए आपका कि आपकी कोई बस मदद मैं ये अगर चाहती करें? हूँ, चलो अब तो जो होना था मेरे साथ हो गया, अल्लाह मालिक है।
تو میرا کوئی وظیفہ لگ جائے تاکہ میں سکون سے بیٹھ کے نماز پڑھوں، دعائیں دوں، جو میرا وظیفہ لگوائے مجھے دیں، میں ان کے لیے دعائیں کروں، لوگ مجھے دیں۔ اب میں نہ کما سکتی ہوں، نہ اکیلی جا سکتی ہوں، کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ جی، آپ نے چاہت کی گفتگو سنی، ہم مزید بھی ان سے بات کریں گے، ان سے جانیں گے کہ آنے والے حالات میں جو ہے وہ کس طرح سروائیو کریں گے، مطلب کہ اگر مخیر حضرات ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں تو شاید ان کی زندگی آسان ہو جائے، اور اگر مخیر حضرات یا کوئی سوسائٹی یا کوئی ادارے اس طرح اس کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے نہیں ہوتے تو تب اس کی زندگی کے حالات کیسے ہیں، یہ بھی ہم ان سے جانتے ہیں۔ تو آپ ہمیں بتائیں کہ اگر آپ کا کوئی سبب نہیں بنتا تو کیسے زندگی گزاریں گے آپ؟ بس پھر ایسے مانگ پہن کے جو کرتی ہوں، ابھی تھوڑا بہت لے آتی ہوں مانگ پہن کے، تو جو میری سہیلیاں کر، ابھی تو سہیلیوں کو بھی میرے کوئی فنکشن نہیں ہو رہے، کرونا وائرس کی وجہ سے فنکشن بھی نہیں ہے، رمضان بھی نہیں، رمضان آ گیا ہے، بس اللہ دے رہا ہے، ہم کھا رہے ہیں۔ آپ کی گفتگو جو ہے ہم کمبر کشی سے بھی کروائیں گے، جو ان کی ساتھی ہیں، جو ان کے شانہ بشانہ بھی کھڑے ہوتے ہیں، لیکن چاہت سے بھی ابھی ہماری گفتگو جاری ہے۔ تو آپ ہمیں کمبر بتائیے گا کہ ان کے جو معمولات زندگی ہیں وہ کیا ہیں، کیسے ان کا رہن سہن ہے، کھانا پینا ہو گیا، دیگر جو معاملات ہیں ان کے، یہ سب کیسے مینیج کرتے ہیں؟ جی پیارے بھائی، جب ٹھیک تھی تو سب اسے ایکسیپٹ کرتے تھے، جب خوبصورت تھی، جب فنکشن کرتی تھی، کما کے دیتی تھی بڑے گروؤں کو، تو تب سب اسے لائک کرتے تھے، لیکن اب سب نے اسے نکال دیا ہے تو کوئی بات نہیں، اللہ پاک جو ہے نا بڑا بے نیاز ہے۔ تو میرا کمرہ ہے، اسے میں نے دیا ہوا ہے، ادھر چارپائی سے اس کی ڈالی ہوئی ہے، اس کا خیال میں بھی کرتی ہوں، میرے چیلے بھی کرتے ہیں، جب میں نہیں ہوتی پھر وہ کرتے ہیں، تو اسے مسجد تک محلے دار لے جاتی ہیں، لے آتی ہیں، اپنا نماز وغیرہ پڑھتی ہے 5 ٹائم کی، تو بس اسی طرح اس کا گزارا ہو رہا ہے۔ تو اب سب نے اسے اگنور کر دیا ہے، اپنے سے دور کر دیا سب کو جیسا نے، لیکن میں تو اسے کبھی بھی دور نہیں کر سکتی، میں تو یہ وہی چاہتا ہے پہلے والی، میرا بچہ ہے۔ تو اب کیا آپ کی توقع ہے، کیا ایسا اس کا سلسلہ ہو جائے کہ اس کا جو یعنی کہ اس کا مہینہ کوئی وظیفہ ہو، کوئی اس طرح کا کوئی سیٹ اپ ہو کہ مطلب کہ اس کو آگے کی زندگی گزارنے میں کوئی مشکل درپیش نہ ہو؟ جی میری تو اپیل ہے، جتنی بھی این جی اوز ہیں، انجمن تاجران ہیں، یا جتنے فیکٹری اونرز ہیں، کوئی خدا رہا اس کا وظیفہ لگا دیں، تاکہ یہ دھوپ پہ جس طرح بیگنگ کرنے جاتی ہے، جس طرح لوگوں کی باتیں سن کے آتی ہے، کوئی دیکھ کے اس کو کیا کہتا ہے، کوئی کیا کہتا ہے، بچے کیا آوازیں کستے ہیں، تو یہ جتنے مشکلات کا سامنا ہے، تاکہ یہ نماز پڑھے، اللہ توبہ کرے، ان کے لیے دعائیں کریں، تو بہت مہربانی ہوگی۔ میری مخیر حضرات سے اپیل ہے، پلیز اس کا ساتھ دیں۔ چاہت آپ مجھے بتائیں کہ اب زندگی کیسی ہے، کیونکہ آپ کو اب نظر بھی نہیں آتا کچھ، کیا محسوس کرتی ہیں، کیا امیدیں اللہ تعالیٰ سے یا اس کے بندوں سے کوئی توقعات ہیں آپ کو کہ آپ کی کوئی مدد کریں گے؟ جی میری زندگی اب ایسی ہی ہے، کمرہ دیا ہوا میرے استاد نے، کمرے میں بند پڑی رہتی ہوں، اگر کوئی آ جائے سہیلی مجھے لے جاتی ہے باہر، نہیں تو اب اس کمرے میں پڑی رہتی ہوں، نماز پڑھتی ہوں، سو جاتی ہوں، اٹھتی ہوں، بیٹھتی ہوں، بس نعتیں سنتی ہوں۔ تو میری یہی ہے اللہ کے پیارے بندے سے، چلو میرا کوئی وظیفہ لگ جائے، میری کوئی امداد ہو جائے تاکہ میں تھوڑی سی سکون کی زندگی گزاروں، اب نہیں تو کمرے میں بند پڑی رہتی ہوں۔ تو کیا ایسی وظیفہ مہینے کو لگ جائے؟ زندگی میں اب جو تھا وہ تو میرے ساتھ ہو چکا ہے، اب میرا کچھ نہیں بن سکتا، چلو تاکہ میں یہ کہتی ہوں اللہ کے پیارے بندوں سے کہ میرا کوئی وظیفہ لگا دے، اب اللہ پہ ساری امیدیں ہیں، مجھے اللہ پہ یقین ہے، اللہ پہ بھروسہ ہے۔ جی ناظرین، آپ کی ہم نے بات کرائی، چاہت سے بھی کرائی، کمبر کشی سے بھی کرائی۔ چاہت یہ وہ مظلوم ہے کہ 2 سال قبل رمضان المبارک اسی مہینے میں اعتداب گردی کا شکار ہوئی، یہ ہنستا کھیلتا چاہت جو ہے اس کی زندگی اندھیروں میں ڈوب گئی، اور اب یہ زندگی بھر نہ تو دیکھ سکتا ہے اور نہ ہی ان جو ہے حالات کو دوبارہ لا سکتا ہے واپس، اور اگر ہم اس کے اندھیروں کو تھوڑا سا روشنی میں بدلنا چاہیں تو بدل سکتے ہیں، اگر ہم سب مل کے چاہت کے لیے تھوڑی سی بھی کوشش کریں، اگر اس کے لیے کوئی منتھلی کوئی ماہانہ وظیفہ کوئی لگانا چاہے، کوئی اس کی مالی مدد کرنا چاہے، کوئی راشن دینا چاہے، یا کسی بھی قسم کی طرح ان کی کوئی مدد کرنا چاہے، ظاہر ہے اس کے جو باقی دیگر خواجہ سرائے ہیں، دوست ہیں، ظاہر ہے ان کا بھی اس وقت کام متاثر ہے، کرونا کی وجہ سے بھی متاثر ہے،
لاک ڈاؤن میں بھی متاثر ہو جاتا ہے، رمضان المبارک میں بھی وہ گھر بیٹھے ہوتے ہیں، تو جب ان کے پاس کچھ نہیں ہوگا تو چاہت کی دیکھ بھال کرنے میں بھی ان سے ظاہر ہے وہ اس طرح دیکھ بھال نہیں کر پائیں گے جیسے اس کی پہلے دیکھ بھال کرتے تھے۔ تو میری تمام دوستوں سے، تمام مخیر حضرات سے اپیل ہے کہ اس کے لیے کوئی اس طرح کا اگر آپ کر سکتے ہیں، اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے، اللہ نے آپ کو آپ کے ہاتھ میں کچھ دیا ہے، تو اگر آپ اس کے اوپر تھوڑا سا خرچ کر دیں گے تو یقیناً وہ رب بھی آپ پہ بہت زیادہ مہربان ہوگا، اور اسے بھی جو ہے اس چیز کے اجر جو ہے وہ آپ کو خود رب کی ذات دے گی۔ تو ہم سب نے مل کے چاہت کے لیے کچھ کرنا ہے، اور میری آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ آپ اگر اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں گے تو بھی آپ اس نیکی میں برابر کے حصہ دار ہوں گے، برابر کے شامل ہوں گے، اور شاید آپ کے شیئر کرنے سے کسی ایسے مخیر ذات تک پہنچے یا کسی ایسے اداروں تک پہنچے جو ان سب کی سرپرستی کریں، اور ہماری اس چھوٹی سی کاوش کو اللہ تعالیٰ کامیابی میں بدلے گا اور ان کے لیے کوئی نہ کوئی جو ہے وسیلہ بنا دے گا۔ آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا جنوب ٹی وی تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو بھی دیکھ سکیں۔ اپنے میزبان اسد محمود کو اجازت دیجیے، دیکھتے رہیں جنوب ٹی وی۔ اللہ نگہبان۔